अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूं गुलाम रसूल और एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। डियर स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में फ़र्स्ट ईयर उर्दू हमारा पहला लेसन है अखलाक़ नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज के इस लेक्चर में हम ये नए सिलेबस के मुताबिक जो हमारी किताब है उसका पहला लेसन है। आज के इस लेक्चर में हम इस लेसन की मुकम्मल की जो रीडिंग है वो करेंगे और जो हवाला जाते हैं वो डियर स्टूडेंट्स आपके साथ डिस्कस किए जाएंगे। डियर स्टूडेंट्स, अगर हम सबक का उन्वान देखें वो है अखलाक़ नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो इसके मुसन्निफ़ हैं, जो इसके लिखने वाले हैं वो हैं शिबली नुमानी। इसको मौलाना शिबली नुमानी भी कहा जाता है, अल्लामा शिबली नुमानी के नाम से भी मशहूर हैं। लेकिन आपकी दरसी किताब में जो उसने नाम लिखा हुआ है वो शिबली नुमानी के नाम से लिखा है रहमतुल्लाह अलैह। सिनफ़ के लिहाज से देखा जाए तो ये वाला जो लेसन है ये है सीरत निगारी, मीन्स नबी मोहतरम सल्लम की हयात पाक के चंद औसाफ जौन से वो इस लेसन के अंदर डिस्कस किए गए हैं। और माखिज़ के लिहाज से देखा जाए तो ये है सीरतुन्नबी जिल्द दोम। सीरतुन्नबी ये वो 7 जिल्दें हैं सीरतुन्नबी पर, और ये दूसरी जिल्द में ये वाला जो लेसन है वो लिया गया है। तो आइए डियर स्टूडेंट्स, हम इस लेसन की रीडिंग करते हैं। हमारा जो पहला पॉइंट है वो है मुदावमत अमल। मुराद किसी काम को मतवातर और पाबंदी से करना, किसी भी काम को मुसलसल और लगातार करना। अखलाक का सबसे मुकद्दम और ज़रूरी पहलू ये है कि इंसान जिस काम को इख्तियार करे इस पर इस कदर इस्तिक़लाल के साथ कायम रहे कि गोया वो इसकी फ़ितरत सानिया बन जाए। मुकद्दम मीन्स पहला, और अखलाक का सबसे पहला और ज़रूरी पहलू ये है कि इंसान जिस काम को इख्तियार करे और उस पर इस कदर इस्तिक़लाल का मतलब होता है साबित कदम रहना, और वो इस तरह उस पर साबित कदम रहे गोया ये इंसान की फ़ितरत सानिया बन जाए। मुराद ये इंसान की पुख्ता आदत बन जाए, ये इंसान की सेकंड हैबिट बन जाए। इंसान के सिवा तमाम दुनिया की मखलूक सिर्फ़ एक ही किस्म का काम कर सकती है और वो फितरतन इस काम पर मजबूर भी है। अखलाक का सबसे दकीक नुक्ते का मतलब होता है बारीक नुक्ता, पचीदा बात। ये है कि इंसान अपने लिए अखलाक हसना का जो पहलू पसंद करे उसकी इस शिद्दत के साथ पाबंदी करे, और इस तरह दायमी और गैर मुतबद्दल, दायमी हमेशा गैर मुतबद्दल जिसमें तब्दीली ना की जा सके मतलब, और इस तरह दायमी और गैर मुतबद्दल तरीके से इस पर अमल करे कि गोया वो अपने इख्तियार के बावजूद इस काम के करने पर मजबूर है। और लोग देखते ही देखते यकीन कर लें कि इस शख्स से इसके अलावा और कोई बात सरजर्द नहीं हो सकती, मुराद और कोई बात वाक़या नहीं हो सकती। सबसे पचीदा और बारीक नुक्ता ये कि इंसान जिस काम को इख्तियार करे उसको इस पाबंदी के साथ इख्तियार करे और इंसान की वो हैबिट बन जाए, और जो बंदा भी उस बात को सुने, जो भी बंदा देखे और वो इस बात पर यकीन कर ले कि ये गलत काम इस बंदे से नहीं हो सकता, अगर इंसान की वो हैबिट ऐसी बन जाए, वो इंसान मुकम्मल तौर पर उसके अंदर इतना ज़्यादा इन हो जाए गोया इससे ये अफ़आल मीन्स काम इस तरह सादर होते हैं, जारी होते हैं कि जैसे आफताब से रोशनी। मतलब कि जो बंदा इस तरह काम करता है कि गोया वो उसकी सेकंड हैबिट बन जाती है, पुख्ता आदत बन जाती है, फिर उससे वो काम ऐसे ही सर अंजाम होते रहते हैं कि जिस तरह सूरज रोशनी देता रहता है, चाँद जौन सा वो रोशनी देता रहता है, और दरख्त से जिस तरह फल मिलते रहते हैं, फूल से जिस तरह खुशबू मिलती रहती है, ये खसूसियात इनसे किसी हालत में अलग नहीं हो सकती। मुराद बंदा जो काम अख्तियार कर ले और वो इस काम को इस इतनी पाबंदी के साथ करे कि वो इंसान की हैबिट बन जाए, और ऐसी इंसान की हैबिट, ऐसी आदत बने कि जिस तरह एक सूरज की आदत है वो रोशनी देता है, दरख्त की आदत है वो फल देता है, फूल की आदत है कि वो खुशबू हमें देता है। और इसका नाम इस्तिकामत हाल और मुदावमत अमल है। इसी चीज़ का नाम इस्तिकामत है और इसी चीज़ का नाम मुदावमत है, मीन्स हमेशगी है, और किसी काम को मुतवातर करना है, और इसी काम का नाम ही पाबंदी है।
حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے تمام کاموں میں اسی اصول کی پابندی فرماتے تھے۔ جس کام کو جس طریقے سے جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شروع کیا، اس پر برابر شدت کے ساتھ قائم رہے، شدت کے ساتھ، سختی کے ساتھ۔ جس کام کو بھی نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع کیا ہے تو پھر وہ کام ادھورا نہیں چھوڑا، اس کام پہ سختی کے ساتھ متواتر برابر لگاتار اس کام پر آپ قائم رہیں۔ سنت کا لفظ ہماری شریعت میں اسی اصول سے پیدا ہوا ہے۔ ہماری شریعت قرآن و حدیث کے مطابق سنت کا لفظ اسی سے نکلا۔ سنت مینز رستہ، اور سنت نبوی سے مراد نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا رستہ۔ آپ کا رستہ کیا ہے؟ آپ جس کام پر چلے، آپ کس کام پر نکلے، آپ نے جو کام شروع کیا اور اس کو مسلسل لگاتار وہ کام کیا، ٹھیک ہے۔ سنت وہ فعل ہے جس پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ مداومت فرمائی، مینز ہمیشہ فرمائی، کام کو متواتر کیا، اور بغیر کسی قوی معنی کا مطلب تو بغیر کسی مضبوط رکاوٹ کے، بغیر کسی سخت مصیبت کے کبھی اس کام کو ترک نہیں فرمایا، مینز اس کام کو چھوڑا نہیں آپ نے۔ اس بنا پر جس قدر سنن ہے مراد، اس بنا پر جس قدر ہم واقعات سنتے ہیں وہ در حقیقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی استقامت حال اور مداومت عمل کی ناقابل انکار مثالیں اس سے ہمیں ملتی ہیں، جس میں دیکھیں ڈیئر اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس سب سے پہلے ہے حسن خلق، مراد خوش خلقی، تواضع، اچھے اخلاق۔ معمول یہ تھا کسی سے ملنے کے وقت ہمیشہ پہلے خود مصافحہ فرماتے۔ مثل نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کا، آپ کا معمول یہ تھا کہ جس کسی سے بھی ملتے آپ سب سے پہلے اس کا جون سا وہ مصافحہ فرماتے، مینز اس سے ہاتھ ملاتے۔ کوئی شخص جھک کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کان میں کوئی بات کہتا تو آپ اس وقت تک اس کی طرف سے منہ نہ پھیرتے جب تک وہ خود منہ نہ ہٹا لے۔ مصافحہ میں بھی یہی معمول تھا، یعنی کسی سے ہاتھ ملاتے تو جب تک وہ خود ہاتھ نہ چھوڑ دے اس کا ہاتھ نہ چھوڑتے۔ مجلس میں بیٹھتے تو آپ خاتم النبیین کے زانوں کبھی ہم نشینوں سے آگے نہ نکلے ہوتے۔ زانوں کہتے ہیں گھٹنے کو، آپ کے گھٹنے کبھی بھی اپنے ہم نشینوں سے مراد اپنے دوستوں سے جو آپ کے ساتھ رہنے والے تھے، آپ کے احباب مینز آپ کے صحابہ کرام، ان سے آپ کے گھٹنے، آپ کے زانے کبھی آگے نہیں نکلے ہوتے، تو ان کے برابر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھا کرتے تھے۔ اور اکثر نوکر چاکر غلام خدمت اقدس میں پانی لے کر آتے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس میں ہاتھ ڈال دیں تاکہ متبرک ہو جائے، برکت والا ہو جائے، پاک ہو جائے۔ تو جاڑوں کے دن اور صبح کا وقت ہوتا، جاڑا کہتے ہیں شدید سردی کو، تاہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کبھی انکار نہ فرماتے۔ اس نے خلق کی، یہ جو ہم نے بہترین اگزامپل دیکھی ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کسی سے مصافحہ کرتے تو آپ تب تک ہاتھ نہیں چھوڑتے تھے جب تک سامنے والا شخص ہاتھ نہیں چھوڑتا تھا۔ اگر کوئی آپ کے کان میں بات کہنے لگتا تو آپ اس کی بات مکمل توجہ سے سنتے رہتے، آپ تب تک اپنا کان مبارک سائڈ پہ نہیں کرتے تھے جب تک وہ شخص خود نہیں کرتا تھا۔ تیسرے نمبر پہ آپ اپنے صحابہ کرام میں، دوستوں میں جب کبھی بیٹھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو زانے ہیں، جو آپ کے گھٹنے، کبھی ان سے آگے نہیں ہوتے تھے۔ اکثر غلام، نوکر چاکر، ان کے ساتھ آپ کا حسن سلوک بہت اچھا تھا۔ کوئی سخت سردی میں بھی اگر پانی لے کے آ جاتا کہ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے ہاتھ مبارک اس کے اندر لگا دیں تاکہ یہ پانی متبرک ہو جائے، تو نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم سخت سردی میں بھی کبھی ہاتھ پیچھے نہیں ہٹاتے تھے، کبھی آپ ان کو مطلب کہ اگنور نہیں کرتے تھے۔ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک بوڑھی عورت تشریف لائی، اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بلایا کہ مسلمانوں کے نبی میری بات سنیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اٹھ کے مسجد کے باہر سین میں چلے گئے، اس عورت کی بات سننا آپ نے شروع کر دی۔ وہ عورت آپ کے کان مبارک میں کافی دیر تک بات کرتی رہی اور سخت گرمی کا موسم تھا۔ اللہ کے نبی توجہ سے اس کی بات سنتے رہے۔ جب وہ باتیں کر کر کے تھک گئی اور چلی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم واپس پلٹے تو صحابہ کرام نے کہا یا رسول اللہ، اس عورت کا تو ذہنی توازن ٹھیک نہیں اور اس کی تو پورے مکے میں کوئی بھی نہیں سنتا۔ تو نبی محترم نے بڑا خوبصورت جواب دیا، کہا جس کی کوئی بھی نہیں سنتا کیا میں محمد بھی اس کی نہ سنوں؟ کہ مینز آپ کے اوصاف، حسن خلق کے اندر مطلب یہ چیز تھی، آپ سبھی کی بات کو بڑی ہی توجہ کے ساتھ سنا کرتے تھے۔
مجالس صحبت مینس دوستوں کے محفل میں لوگوں کی ناگوار باتوں کو برداشت فرماتے اور اس کا اظہار نہ کرتے۔ کسی شخص کی کوئی بات پسند نہ آتی تو اکثر اس کے سامنے اس کا تذکرہ نہ کرتے۔ ایک دفعہ ایک صاحب عرب کا رہنے والا صاحب عرب کے دستور کے مطابق زعفران لگا کر خدمت میں حاضر ہوئے۔ زعفران یہ خوشبو زرد رنگ کا پھول ہوتا ہے، اس کا رنگ بھی ہوتا ہے، ساتھ اس کی خوشبو بھی ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہ فرمایا۔ جب وہ اٹھ کر چلے گئے تو لوگوں سے کہا کہ ان سے کہہ دینا کہ یہ رنگ دھو ڈالیں، مطلب کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مطلب کہ پسند نہیں آیا، کہا ان سے کہہ دیجئے گا کہ وہ یہ رنگ جو ان سے وہ دھو ڈالیں۔ مسجد نبوی میں جگہ بہت کم ہوتی تھی، جو لوگ پہلے آ کر بیٹھ جاتے تو ان کے بعد جگہ باقی نہیں رہتی تھی۔ ایسے موقع پر اگر کوئی آ جاتا تو ان کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ردائے مبارک سے مراد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی چادر مبارک جون سی ہے وہ بچھا دیتے۔ کسی کی بات بری معلوم ہوتی تو مجلس میں نام لے کر اس کا ذکر نہیں کرتے تھے، بلکہ صیغہ تعمیم عام طور پر بات کرنا، ایسی بات کرنا کہ پتہ بھی چل جائے، جس طرح کہتے ہیں نا سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی بچ جائے۔ فرماتے تھے کہ لوگ ایسا کرتے ہیں، لوگ ایسا کہتے ہیں۔ بعض لوگوں کی یہ عادت ہے، اس طرح ابہام اس لیے فرماتے تھے مینز غیر واضح بات اس لیے کرتے تھے کہ کسی شخص کی ذلت نہ ہو، مینز اس کی دل آزاری نہ ہو، اس کی احساس غیرت میں کمی نہ آئے، مطلب کہ اس کی عزت نفس کا خیال بھی رہے اور بندے کو جو بات ہے اس کا پتہ بھی چل جائے۔